السلام علیکم ویورز، کسان کچن میں کچن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ہم آپ لوگوں کو ایک نئی ریسیپی بتانے والے ہیں جس میں یہ انگریڈینٹ ہیں اس کے، انڈے، یہ لہسن اور ادرک، ہری مرچ، ساتھ میں یہ اس سائز کے کٹے ہوئے آلو، پیاز اور ہرا دھنیا۔ اس ڈش کا نام ہے افغانی انڈے۔ یہ بنانے میں بہت ایزی ہے، شارٹ ٹائم میں تیار ہو جاتی ہے، ایک نیا سٹائل ہے۔ آپ بھی دیکھیے اور انجوائے کیجیے۔ آئیے جو ہے اپنی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے جی ہم نے یہ جو پین لے لیا ہے، اس میں راؤنڈ اباؤٹ دیکھیے دو چمچ ہیں، یہ اس میں آئل ڈالتے ہیں۔ جیسے ہی آئل گرم ہو جائے گا پھر اس میں جو ہے دوسری چیزیں بھی ساتھ میں ایک ایک کر کے ڈالتے جائیں گے۔ یہ آئل ہمارا گرم ہو چکا ہے، اس میں ہم لوگ پیاز ڈال دیں گے، اور جو ہمارے کٹے ہوئے تھے آلو یہ بھی ساتھ میں ایڈ کر دیں گے۔ آپ اس کو آہستہ آہستہ ہلاتے ہیں، پانچ سے دس منٹ، پانچ چھ منٹ تک راؤنڈ اباؤٹ ہم اس کو پکائیں گے ہلکے سے۔ اب ہم نے اس میں جو ہے ہماری ہری مرچ اور لہسن کا پیسٹ جو تھا وہ ڈال دیا، اس کو تھوڑی دیر تک اور ہلائیں گے، اور اس میں ہم لوگ اب ایڈ کریں گے ہمارے پاس یہ کالی مرچ، جو آپ حاصل ہو جاتا تیز کھانے والے تیز ڈالیں، اس میں بس یہ نارمل ہی ہے۔ اس کے بعد اس میں یہ زیرا پاؤڈر اور دھنیا پاؤڈر یہ ڈالیں گے بھی۔ پھر ہم نے اس کو مزید چار تین سے چار منٹ تک اس کو ہلکی آنچ پہ پکائیں گے، اور اس میں ہم نے جو ہے ابھی نمک ایڈ نہیں کیا، نمک بھی ایڈ کر لیں اس میں۔ نمک جو ہے وہ آپ لوگوں نے ٹیسٹ کے حساب سے ڈالنا ہے، جو لوگ زیادہ کھاتے ہیں وہ اپنے حساب سے ڈال لیں، جو لوگ کم کھاتے ہیں وہ اپنے حساب سے ڈال لیں۔ یہ جی ہمارے آلو جو ہیں وہ آلو کے اور پیاز جو ہے وہ اچھے سے ہو چکا ہے۔ اب ہم اس میں ڈالیں گے انڈے۔ انڈوں کو آپ نے ایسے آرام سے اس کے اوپر رکھنا ہے، ہلانا نہیں ہے۔ اگر آپ ہلائیں گے تو جس کی زردی اور جو ہے وہ سفیدی مکس ہو جائے گی، سفیدی اور زردی کو آپ نے مکس نہیں کرنا، ایسے ایسے آپ نے اس کو اوپر ایڈ کر دینا ہے۔ ہم نے اس کے اوپر تھوڑا سا سبز دھنیا جو ہمارے پاس تھا وہ تھوڑا سا ایڈ کر دیں گے، اور اس کے ساتھ ہی تھوڑا سا ثابت زیرا بالکل تھوڑا سا ایڈ کر دیں گے۔ لو جی یہ ہماری ریسیپی مکمل ہے۔ اب ہم اسے دم لگائیں گے، دم پہ یہ تقریباً پانچ سے چھ منٹ تک دم لگے گا تو پھر یہ مکمل ہو جائے گی۔ یہ دیکھیے جی اخبار جو ہے افغانی انڈے ڈش تیار ہو چکی ہے۔ اس کو آپ نے بہت زیادہ نہیں پکانا، ہلکی آنچ پہ پکائیں گے۔ اب ہم اسے ایسے نکال لیں گے، یہ دیکھیے اس کو ایسے نکال کے پلیٹ کے اندر یہ آپ مہمانوں کے آگے سرو کیجیے۔ بہت ہی ٹیسٹی بنتے ہیں، بہت ایزی وے ہے، آپ بھی اپنے گھر میں ٹرائی کیجیے اور اپنا جو ہے وہ انجوائے کیجیے۔ اللہ حافظ۔ اسی کے ساتھ ہم اجازت چاہتے ہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، شیئر کیجیے، ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے اور بیل کا بٹن بھی دبائیے تاکہ ہماری ہر نئی ہماری ریسیپی آپ تک جلد سے جلد پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔